बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। राह हक ट्रांसमिशन से मीर मोहम्मद वकास हाजिर खिदमत है। नाजरीन व सामईन किराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन किराम, आज का हमारा जो मौजू है, जो हम आपके गोशे गुजार करना चाहते हैं, रमज़ानुल मुबारक में इस वबाई अमराज का नागहानी तौर पर आना और मुसलमानों की मुश्किलात, और इस हवाले से आज इस प्रोग्राम की मेज़बानी कर रहे हैं जनाब साहबजादा असद हसनैन चिश्ती कलंदरी साहब, और मैं उनको मुबारकबाद भी पेश करता हूँ और मैं निहायत उनका शुक्रगुजार भी हूँ कि वो मेज़बानी के फ़राइज़ सरअंजाम दे रहे हैं। और हमारे साथ इस प्रोग्राम में अज़ीम मज़हबी स्कॉलर अल्लामा सैयद वकास हुसैन शाह साहब मौजूद हैं कि जिनके एक इल्मी मुकाम और इल्मी जो बैकग्राउंड रखते हैं, जो उलूम व फ़नून पर दस्तरस रखते हैं। मैं उनसे कुछ सवालात करूँगा इस हवाले से। शाह साहब, सबसे पहले मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ, और उसके बाद मेरा सवाल ये है कि मौजूदा दौर के अंदर जिस तरह आप देखते हैं कि रमज़ानुल मुबारक जिस तरह उमूमी तौर पर हर दफ़ा आता था, तो उस रमज़ानुल मुबारक में लोगों की गैदरिंग होती थी, इज्तिमाआत होते थे और इबादत में एक ज़ौक़ और शौक़ होता था। लेकिन इस मरतबा जो रमज़ानुल मुबारक आया, तो यहाँ पर जिस तरह बाकी शोबों में जो नुकसान हुए, जो कमियाँ हुई, उसी तरह इबादत में भी काफ़ी कमी देखने को मिली। तो इस कमी को किस अंदाज से आप देखते हैं और इसको कैसे पूरा किया जा सकता है? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वलाकिबतुल लिल मुत्तकीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। सबसे पहले मैं राय हक चैनल के जो बानी हैं साहबजादा पीर असद हसनैन चिश्ती कादरी कलंदरी दामन बरकातुहुल आलिया, मैं आपको सपास अकीदत पेश करता हूँ कि आपने बहुत अहम मौजू पर उम्मत मुस्लिमा को पैगाम देने के लिए एहतमाम किया। अल्लाह ताला आपको दारैन की सआदतें अता फरमाए। आपके सवाल की तरफ आना चाहूँगा कि मुस्लिम उम्मा के पास एक बहुत बड़ा महीना जिसे रमज़ानुल मुबारक के नाम से मौसूम किया जाता है, और इसमें हम देखते हैं कि जब रमज़ानुल मुबारक की आमद होती है तो बहुत सारी इबादत, बहुत सारे मामलात और अमली तौर पर मुसलमान सामने आते हैं, और इसमें बहुत सारी वो इबादत जो आम महीनों में हमें नज़र नहीं आती। फॉर एग्ज़ाम्पल तरावीह माह रमज़ान मुबारक में अदा की जाती हैं बाजमात, और इसमें सहर और अफ्तार के जो प्रोग्राम्स होते हैं वो किए जाते हैं। और गुज़श्ता रमज़ानुल मुबारक और मौजूदा रमज़ान मुबारक में मैं ये कहना चाहूँगा कि जहाँ पर बहुत सारी चीज़ें जो इकॉनमी हमारी इफ़ेक्ट हुई है, माइशत पे फ़र्क पड़ा है, तजारत से लोग महरूम हुए हैं, और कारोबारी एतबार से इस कोरोना वायरस की वजह से हम बेक हुए हैं, तो उसी मुकाम पर हम ये भी देखते हैं कि हमारी जो मज़हबी रवायात हैं, हमारे जो दीनी मामलात हैं और हमारी जो इबादत हैं, वो भी काफ़ी मुतासर हुई हैं। और उसमें हम देख रहे हैं जैसे गवर्नमेंट की तरफ से हमें ये कहा गया एहतियाती तदाबीर के पेश नज़र कि तरावीह को आप बाजमात ना अदा करें बल्कि घरों में पढ़ लें, और अफ्तार के वक्त जो हमारी एक गैदरिंग होती थी, और इसमें हम गमखारी के तौर पर एक दूसरे के साथ हमदर्दी के तौर पर सवाब हासिल करने के लिए जो हम एक अफ्तार का सिलसिला करते थे, वो भी मुतासर हुआ है। अब इसमें तीसरी चीज़ जो मैं नोट कर रहा हूँ, और मैंने दीगर भी चैनल्स पे जाकर ये बात की है, कि इसमें हम एक मोहल्ले की मस्जिद में इज्तिमाई तौर पर अपने इमाम साहब से जो है कुरान मजीद सुना करते थे। लेकिन इस साल हम उस सादत से भी बहुत सारी जगहों पर महरूम होते हुए नज़र आ रहे हैं। तो मैं नाजरीन से कहूँगा कि ये अहम जो है महीना जा रहा है, और इसमें रमज़ानुल मुबारक की बरकतें हैं, इसकी रहमतें हैं, और अल्लाह ताला की तरफ से हमें सआदतें मिल रही हैं। तो आप इसमें बिल्कुल भी फ़िक्रमंद न हो। आप इस महीने को और इस वक्त को यूँ भी स्पेंड कर सकते हैं
اگر آپ مسجد نہیں آ سکتے تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ نماز نہ پڑھیں، آپ گھر میں نماز کا اہتمام کریں، ایک خاص جگہ کا انتخاب کر لیں اور وہاں بیٹھ کر آپ نماز پڑھیں، اپنی تراویح پڑھیں۔ اور پھر پہلے جو ہم ایک محلے کی مسجد میں قرآن مجید سنا کرتے تھے، اگر اب وہ پاسبل نہیں ہے تو اس کے لیے ہم ایسا بھی کر سکتے ہیں کہ ہر گھر میں مرد و خواتین جو اس چینل کے ذریعے سے رائے حق چینل کے ذریعے سے مجھے سن رہے ہیں، میں ان کی توجہ اس طرف دلانا چاہوں گا کہ آپ گھر میں بیٹھ کے ہماری مائیں، بہنیں، بیٹیاں، مرد و خواتین وہ انفرادی طور پر اپنے اوپر لازم کریں اور تلاوت قرآن مجید کریں۔ اگر ہر روز ہم ایک سپارہ قرآن مجید کا پڑھتے ہیں تو 30 دنوں میں قرآن مجید کمپلیٹ ہو سکتا ہے۔ اور پھر اس میں بینیفٹ یہ ہے میر صاحب کہ ہم دیکھتے ہیں پہلے ہم 27ویں پر قرآن مجید کا جو ختم کرتے تھے تو ایک قرآن مجید کمپلیٹ ہوتا تھا۔ آج اگر ہم کوشش کریں اس دعا میں سینکڑوں قرآن مجید ہر گھر میں وہ تکمیل ہو سکتی ہے، گھر میں برکتیں بھی ہوں گی اور اس میں رحمتیں بھی ہوں گی۔ دوسری چیز کہ رمضان المبارک میں ہم تراویح اور اس کے ساتھ ساتھ افطار کا سلسلہ کرتے تھے۔ اب افطار میں دیکھ رہا ہوں کہ کرونا وائرس سے جہاں پوری دنیا لاک ڈاؤن کی صورت وہ نظر آ رہی ہے، تو ہمارے پاکستان میں بہت سارے کاروباری طبقہ کے لوگ، بہت سارے ہماری تاجر برادری کے لوگ اور بہت سارے وہ دیہڑی دار مزدور اور وہ لوگ جو ڈیلی ویژن پہ کام کر رہے تھے اور جا کر وہ اپنے گھر کے اخراجات چلاتے تھے، تو وہ لوگ بھی متاثر ہوئے۔ آپ ان کو افطاری کی مد میں ان کی ہیلپ کر سکتے ہیں اور ان کے ساتھ آپ تعاون کر سکتے ہیں، یوں اجر بھی ملتا رہے گا اور کرونا وائرس کی وجہ سے آپ کی جو نیکی تھی وہ ڈسٹرب نہیں ہوگی، اللہ ثواب بھی دے گا اور آپ کے جو فیملی ریلیشن ہے وہ بھی مضبوط ہوگا، اور جو آپ کے ریلیٹیوز ہیں، آپ کے جو نیبرز ہیں، آپ ان کی جو ہے ان کو ہیلپ آؤٹ کر سکتے ہیں، اور اس سے پھر فائدہ یہ ہوگا کہ ان کی جو ہے ایک دل جوئی بھی ہوگی اور پھر آپ کو ثواب اور نیکی بھی ملتی رہے گی۔ صاحب ایک میرا دوسرا سوال ہے وہ اس حوالے سے ہے کہ جس وقت آپ دیکھتے ہیں کہ اس بیماری کا ابھی تک کوئی علاج دریافت نہیں ہوا، اور اس وقت جو اس بیماری سے دور رہنا چاہتا ہے تو اس کو 2 کام کرنے ہیں، ایک تو سوشل ڈسٹینسنگ ہے اور دوسرا جو ہے وہ فزیکل آپ نے آئسولیشن کرنی ہے۔ اس مد میں جب آپ دیکھتے ہیں تو لوگوں کو یہ کام کرنا ہے اور اس کے بغیر کوئی چارہ نہیں، اور میں آپ کی رائے یہ لینا چاہتا ہوں، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ لوگ اس دوری کو کہیں دل کی دوری نہ بنا لیں، کہیں لوگوں کے ساتھ نفرت کرنا تو نہیں شروع ہو جائیں گے، کہیں ان کے دل میں یہ بات تو نہیں آ جائے گی کہ وہ زندگی کے جس طرح باقی معاملات چلتے تھے ان معاملات کی طرح اس چیز کی طرف جب ہم سوچتے ہیں، دیکھتے ہیں، تو کہیں یہ پہلو تو نہیں نکلتا کہ لوگوں کے دلوں میں دلی دوری نہ پیدا ہو جائے؟ اس بارے میں جی، اس میں ناظرین کو یہ بات عرض کرنا چاہوں گا کہ سوشل ڈسٹنس جو ہے یا فزیکل آئسولیشن ہے، اسلام احتیاطی تدابیر سے یا اسلام جو ہے کسی بھی احتیاط سے وہ منع نہیں کرتا، بلکہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات عالیہ، آپ کے فرمودات جو ہیں وہ ہمیں تعلیم دیتے ہیں کہ آپ دعا کے ساتھ ساتھ دوا کا بھی اہتمام کریں اور اللہ تعالیٰ اس میں بہتری فرماتا ہے۔ اس چیز میں یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ آئسولیٹ ہوں، آپ سوشل ڈسٹنس کریں، لیکن یہ آپ کے جسم کی دوری ہونی چاہیے، دل کی دوری نہ ہو، بلکہ دلی طور پر آپ اپنے پیاروں سے محبت کریں، ان کو اپنا ہونے کا احساس دلائیں اور ان کی ہر غمی اور خوشی میں آپ ان کے ساتھ موجود ہوں۔ چونکہ کرونا وائرس یہ عارضی وقت کے لیے ہے تو یہ ہمیں دور نہ کرے، بلکہ وقت ہے۔ جو لوگ پیرنٹس کو ٹائم نہیں دے پا رہے تھے، جو اپنے کڈز کو جو ہے ٹائم نہیں دے پا رہے تھے، جو اپنے رشتوں کو نہیں احسن طریقے سے نبھا رہے تھے، یہ اللہ نے انہیں وقت دیا ہے کہ آپ ان کے پاس بیٹھیں، ان کی بات سنیں اور ان کے موقف کو سمجھیں اور ان کے ساتھ ہمدردی کرنے کی کوشش کریں۔ کہ یہ جو کرونا وائرس ہے ایک طرف سے تو شر کا پہلو ہے، اس میں بیماری ہے، تکلیف ہے، مشکل ہے، لیکن وہاں پر اگر ہم اس میں سے کوئی خیر کا پہلو نکالنا چاہیں تو یہ پہلو نکل سکتے ہیں۔
نیگیٹو پہلو سے ہٹ کے اگر ہم پازیٹیو دیکھنا چاہیں تو اس میں ان لوگوں کو ٹائم بھی ملا ہے کہ جو لوگ اپنے پیاروں کے ساتھ وہ ٹائم سپینڈ کریں اور اس میں ان کو اپنے قربت کا احساس دلائیں اور تلافی معافات